أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. موجودہ وبا کے نتیجے میں جسے COVID-19 کا نام دیا گیا، اس وقت دنیا بھر میں 95,000 افراد رکمۂ اجر بن چکے ہیں اور عالمی طبی ادارے، ورلڈ ہیلتھ آرگنائزیشن اور دوسرے میڈیکل ڈپارٹمنٹ، انڈسٹریز سب مل کے اس کوشش میں مصروف ہے کہ کسی طریقے سے اس بیماری کو روکا جا سکے. دوسری طرف روحانی حلقوں میں از حد بے چینی پائی جاتی ہے. کوئی بھی مذہب ہو، ہندو مت ہو، عیسائیت ہو، یہودیت ہو، اسلام ہو، اسلام کے مختلف فرائق ہوں، سبھی لوگ پریشان ہیں کہ اس وبا کا کیا نتیجہ نکلے گا اور اس وبا کی موجودگی میں اس طرح سے اپنے مذہبی فرائض کو انجام دیا جا سکتا ہے. عبادت خانے، مساجد، مندر، چرچ، پگوڑا سب کچھ بند ہو چکا، اور اس زمانے میں خاص طور پہ مسلمان بہت پریشان ہے کہ اس صورتحال میں جس میں عبادات کم و بیش مؤثر ہو کے رہ گئی ہیں، اجتماعی عبادات بالکل مؤثر ہو گئی ہیں اور انفرادی دعائیں، انفرادی عبادات جاری ہوئی، لیکن ہمیں کہیں کہیں سے ایسی بات گشت بھی سننے کو مل رہی ہے کہ دعائیں کیوں نہیں سنی جا رہی، کہ عبادت خانے کیوں بند ہو گئے. وہ مقامات جن کو مسلمانوں کی نظر میں دعاؤں کے استجاب اور بیماریوں کے دور ہونے کے لیے ایک ایسا مرکز جانا جاتا تھا کہ جہاں سے کوئی بھی مریض آیا جائے ان کو بھی بند کرنا پڑ گیا، بیت اللہ شریف ہو، مسجد نبوی ہو یا دوسرے مقامات مقدسہ، خانہ اہل بیت نبوت کے افراد کے روضہ مبارک، شب برات کی عبادات انفرادی طور پہ کی گئیں، ابھی خوف ہے کہ ماہ رمضان کی عبادات بھی انفرادی طور پر شکرات ہوتے ہیں. دلوں میں ایک خواب، ایک خواہش یہ اٹھتی ہے کہ کاش پروردگار عالم ان مذہبی مقامات کو کم از کم آباد رکھتا، ان کی شان، ان کی عظمت و جلالت، جیسے کہ خاص طور پر بیت اللہ شریف ہے، ایسی بلند اور مقدس جگہ، اس پہ کم از کم ہم معجزات کے قائل ہیں کہ جب ابرہا نے حملہ کیا تو عوامیلوں نے آ کے اس دھرتی حفاظت کی، تو اب ایسا کیوں نہ ہوا، کاش اب بھی ایسا ہو. یقین القادر مطلق معجزات کے اوپر قادر ہے اور چاہتا تو ان مقامات کو ہر طرح کی پریشانی، ہر طرح کی اطلاعات محفوظ رکھ سکتا. لیکن ایک چیز ذہن میں رہنی چاہیے کہ معجزات کے رونما ہونے کے لیے، بیت اللہ کی حفاظت کے لیے، عوامیلوں کے بھیجے جانے کے لیے پکارنے والا کم سے کم عبد المطلب کیسا ہونا چاہیے. ورنہ جب سے یہ بیت اللہ شریف خود مسلمانوں کے ہاتھوں میں لگا ہے، جتنی بے حرمتی اس مقدس مقام کے خود مسلمانوں نے کی شاید کسی اور قوم نے نہیں کی ہو اور نہ ہی کسی نے کی ہو. تاریخ میں بار بار مسلمان بادشاہوں، مسلمان فاتحین اور
کشور کشائی کے شوقین انٹرپرینیورز نے اس مقام کی سینکٹیٹی کو، اس کے تقدس کو ہمیشہ مذاق کا نشانہ بنایا ہے. وہ لوگ جنہیں 1400 سال گزر جانے کے بعد آج بھی لوگ کتابوں میں خلیفۃ المسلمین لکھ کے یاد کرتی ہیں، انہوں نے اس مقام کے ساتھ یہ کھول کے کھلواڑ کیا. کبھی یزید نے اس کے اوپر منجنیق سے آگ برسائی، تو دوسری طرف اسی آگ کا فائدہ مسلمانوں کے خلیفہ عبداللہ ابن زبیر نے اٹھانا چاہا تاکہ لوگوں کو باور کرا سکے کہ یزید کتنا برا ہے اور اس کے خلاف قیام کے لیے عبداللہ ابن زبیر کو اٹھانا کرنا چاہیے. ہشام بن عبد الملک نے خلیفہ ہوتے ہوئے اس مقام کے ساتھ ظلم اور زیادتی کی. عبد الملک نے خود مسمار کر کے تعمیر ناؤ کی جبکہ اس کو اس چیز کا اختیار نہیں. آج بعض والی صدیوں میں ایسے واقعات مسلسل ہوتے ہیں. حقیقت یہ ہے کہ یہ وہ مقام ہے کہ جس کے لیے جناب ابراہیم اور اسماعیل کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ میرے گھر کی دیواریں اٹھاؤ، میرے گھر کو قائم کرو، اور اس کو عاکفین اور نماز پڑھنے والوں کے لیے پاک کرو. جس گھر کو ابراہیم اور اسماعیل پاک کریں اس میں شراب کو، حرام کو، سود کھانے والے یہ افراد جا کے متولی بن کے اعلان کرتے رہیں، اس کی دیواریں گرا گرا کے دوبارہ قائم کرتے رہیں، حجر اسود کو شہید کر کے پارا پارا کر کے دوبارہ سے جو ہے وہاں رکھا گیا. تو حیرت پروردگار کا تقاضا تو یہ تھا کہ اس قوم کے اوپر بہت پہلے سے پکڑ آ جاتی، اور شاید بیت اللہ شریف جس عظمت اور بلندی کا حامل ہے اس کے فیوضات اس امت سے بہت پہلے ہی روکنی چاہیے، ورنہ ان فیوضات کے تسلسل میں یہ ممکن نہیں تھا اتنی بڑی بلائیں، اتنی بڑی آفات اس قوم کے اوپر آتی موجود تھی. دوسرا اہم پہلو ذہن میں یہ رہنا چاہیے کہ اللہ تعالیٰ نے یہ جو دین اسلام عطا کیا ہے جس کی بنیاد توحید اور رسالت امامت قیامت کی ہے، اس کی بنیاد میں جو اس کی روح ہے اس دین کی وہ ایمان بالغیب ہے. ہم مسلمان قوم اس خدا کو، اس پروردگار کو، اس اللہ کو، اس معبود کو مانتے ہیں جو نظر نہیں آتا لیکن پوری دنیا کا نظام چلاتا ہے. اور ہمارا پروردگار، ہمارا پالنے والا، ہمارا خالق، ہمارا مالک اللہ سبحانہ و تعالی اس چیز کا طلبگار ہی نہیں ہے کہ ہم اس کو دیکھیں، اس کی کوئی نشانی آئے تو پھر اس کو پہچانیں اور پھر اس کو مانیں. اس پہ ایمان کا تقاضا یہی ہے کہ موجودات کی عدم موجودگی میں ہم ایمان بالغائب رکھیں، اور ایمان بالغائب قائم رکھتے ہوئے اپنے عبادات میں خلوص اور احسان اور تسلسل کو قائم رکھتے ہوئے. جیسے کہ دعائے تمیل میں بھی جاوید امیر المومنین نے فرمایا کہ پروردگار مجھے اپنی عبادت اور اپنی یاد میں مسلسل موجود رکھ، مسلسل مصروف رکھ. تو ضرورت یہی ہے کہ ہم ایمان بالغیب یاد رکھیں تو ہمارا ایمان اتنا قوی ہو کہ ہمیں خانہ کعبہ کے کھلنے یا بند ہونے سے کوئی فرق نہ پڑے. اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ خانہ کعبہ بیت اللہ شریف کے بند ہونے کا
ہمیں غم نہیں ہونا چاہیے، یقیناً اس کا دکھ ہے اور ہر بندہ مومن کو اس کا دکھ ہونا چاہیے، لیکن اس دکھ کا اظہار محض دکھ کے ساتھ نہیں ہے، اس کے لیے امت کو بیدار ہونے کی ضرورت ہے، ہمیں اپنی اصلاح کی ضرورت ہے، اپنے کریکشن کی ضرورت ہے۔ ابھی تک میں صرف پاکستان کی بات کروں گا، عرب ممالک کی یا دوسرے ممالک کی بات نہیں کروں گا، پاکستان میں ابھی موجودہ صورتحال میں اس وبا اور اس مصیبت کے عہد میں ہم کتنے لوگوں کو دیکھ رہے ہیں کہ ان کے دل اللہ کی یاد سے تڑپ گئے ہوں، اللہ کے خوف میں جو دہل گئے ہوں، جن کے دل لرز گئے ہوں اور وہ اپنے کال آف فیل میں سزا کو ختم کرتے ہوئے اپنی روز مرہ زندگی میں اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے آپ کو ہم وقت حاضر و ناظر جانتے ہیں۔ ہم نے دیکھا کہ لوگوں نے تو اس صورتحال کا فائدہ اٹھانے کی کوشش کی، جس کو جتنا منافع جمع کرنے کا موقع ملا اس نے کیا۔ ایسی صورت میں بطور قوم ہمیں اپنے دل ٹٹولنے کی ضرورت ہے کہ کیا ہم اب بھی بیدار نہیں ہوئے، کیا اب بھی ایسا وقت نہیں آیا کہ امت یہ قوم اللہ تعالیٰ سے ڈر جائے۔ مجھے اس چیز سے غرض نہیں ہے کہ مشرقین کا حال کیا ہے، کفار کا حال کیا ہے، دوسری قومیں کیا کر رہی ہیں، ہر کوئی اپنے اپنے ایمان کا جواب دے گا، لیکن جس قوم کو یہ ناز ہے، جو اپنے آپ کو بڑے ناز سے سرخیوں میں، اخباروں کی سرخیوں میں فرزندان توحید لکھتے ہیں، انہوں نے توحید سے رشتہ کتنا جوڑ کے رکھا ہوا ہے۔ ہمیں یہ حقیقت ہے کہ اس صورتحال نے ہمارا اور بھی آپریشن کر کے رکھ لیا ہے، ہمارے ایمان کا آپریشن کر کے رکھ لیا ہے۔ ہم نے مصیبت کے سامنے اپنے ایمان کو بیچ لیا، ہم نے خوف کی حالت میں اپنے پروردگار کی طرف رجوع کرنے کی بجائے مادی وسائل کو اپنا آخری سہارا کر دیا، جس طرح دولت جمع ہو سکتی ہے، کوئی کتنی دولت جمع کر لے گا، کوئی کتنی طاقت اکٹھی کر لے گا، موت تو بہر کیا پا رہی ہے، اس وبا سے آئے یا کسی اور سبب سے آئے، یہ مال و اسباب موت سے نہیں بچا سکتے۔ برطانیہ کے وزیر اعظم ہاسپٹل میں موجود تھے، انٹینسو کیئر میں ان کا علاج جاری ہے، انسانی ہمدردی کی بنیاد پہ ہم ان کی صحت کے لیے دعا گو ہیں، ہم پوری انسانیت کے لیے، پورے عالم بشریت کے لیے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ عالم بشریت کو اپنے رحمت کی چادر میں لے لیں اور اس ابتلا سے، اس عذاب سے، اس امتحان سے، اس تکلیف سے انسانیت کو بچا لیں۔ لیکن سوچنا یہ ہے کہ طاقت، اختیار، وسائل، اس سب کچھ ہوتے ہوئے تمام میڈیکل ٹیمز کسی کی زندگی کو بچانے کے لیے اس کو ٹاپ پرائیورٹی مشن سمجھتے ہوئے اپنی کوششیں بھی کر رہی ہیں، تو پھر بھی بقا اور شفا اللہ تعالیٰ سے ملتی ہے، اور اگر اسی کی طرف پیٹ کر دی جائے تو ہمیں کیا ملے گا، ہمارا نتیجہ کیا ہوگا۔ زوال پہلے سے ہم زوال کے سفر پہ نام جانتے ہیں، اب سفر اچھا اچھا کلیم کی طرف جا رہی ہے۔ امت کو جس چیز کی اشد ضرورت ہے وہ اللہ تعالیٰ سے اپنا رشتہ جوڑنا، ایمان بالغیب کو قائم کیجیے، اس چیز سے یقین کیجیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ہمہ وقت یہ کہا ہے، ہمارے افعال سے غافل نہیں ہے، ہماری حالات سے غافل نہیں ہے، ہمارے دلوں کی سوچ سے غافل نہیں ہے، وہ ہمیں جانتا ہے، اور ہمیں جو کچھ غلطیاں ہوئی، جو کچھ ماضی میں ہو گیا، اس کو بھلا کے اس کی معافی مانگنی ہے۔ اس کو بلانے سے مراد یہ ہے کہ اس کو اپنی زندگی کا آئندہ لایا بن رکھنا، اس کو ہم نے ترک کر دینا ہے،
اور ہمیں اپنے پروردگار کے سامنے سرخرو ہونے کے لیے اپنے آپ کو تیار کرنا ہے. ہمیں گناہوں میں گناہوں کی جس دلدل میں بطور قوم ہم پھنس چکے ہیں سب کرنا ہے. پوری قوم کو ٹریکٹر سازی کی ضرورت ہے اور اس ٹریکٹر سازی میں سب سے بڑی ذمہ داری حکمرانوں کی جاتی ہے. سب سے بڑی جو رسپانسبلٹی ہے جو لائبلٹی ہے وہ حکمرانوں کی ہے, کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ الناس الذین ملوکہم, کہ لوگ اپنے بادشاہ کے دین سے ہوتے ہیں. ہمیں اور ہمارے حکمرانوں کو ہمارا وقت اپرچونیٹیز کی تلاش کو چھوڑنا ہوگا, کسی دوسرے کی مصیبت میں اپرچونیٹی تلاش کرنا. اس میں میں کیا کر سکتا ہوں, میرا کون تھا. ہمیں جو اپرچونیٹیز تلاش کرنی ہے وہ یہ ہے کہ ہم کسی دوسرے کی مدد کیسے کر سکتے ہیں, ہم کس موقع پہ ایثار کر سکتے ہیں, یا میرے لیے کوئی ایسا امکان ہے کہ میں کچھ ایسا کر جاؤں کہ قیامت والے دن اللہ تعالیٰ کے حضور میں انسانوں کی فہرست میں نہیں جا سکتی. ورنہ شکاوت, کڑا دل ہونا, یہ ہمیں ہمارے معاشرے کو جس محل سے لے کے آئے ہیں. ہم تینتن انسانوں کی فہرست میں کھڑے ہونے کے لائق نہیں ہیں. اس لیے حکومت وقت کی بہت بڑی ذمہ داری ہے کہ لوگوں کو ایجوکیٹ کریں, لوگوں کو اس کی ذمہ داریوں سے باور کریں. اس کے لیے میں انشاءاللہ آج سے مختصر پیغام حکومت وقت حکومت پاکستان کے نام محفوظ کروں گا, لیکن سر دست قوم سے یہ گزارش ہے کہ اپنے احوال کی خبر ہوتی, اپنے آپ کو اس گڑھے سے بچا لیجئے جس گڑھے میں کوئی پوسان حال نہیں ہوگا. اس گڑھے میں ہمارے اعمال ہمارے ہی ہاتھوں اور ہمارے ہی پیروں ہمارے آزاد سے چیخ چیخ کے بولیں گے اور ہمارے خلاف گواہی دیں گے. اس لیے اپنے آپ کو اس مصیبت کے حد میں یہ موقع یا غنیمت سمجھے کہ پروردگار نے موقع دیا کہ ہم اپنے آپ کو سنبھال لیں, ہم اپنا احتساب کریں, اپنے اعمال کو درست کریں, اپنے عقائد کو درست کریں, اپنا رشتہ پروردگار عالم کے ساتھ خلوص اور بندگی کی بنیاد پہ جوڑیں. ہم اپنا رشتہ لالچ تما اور دنیا داری کی بنیاد پہ نہ جوڑیں. چوری کا مال جمع کر کے ہارون فرض ربی سے وہ فرض ربی نہیں, چوری چوری ہی رہتی ہے, اس کا جواب دینا پڑتا ہے. اور عالم غربت میں بھی فقر اور تنگ دستی کی حالت میں بھی جو کچھ مل جائے اگر اس سے قناعت کر لی جائے اس سے شکر کرنے کو عالم فرض ربی کہا جاتا ہے. مجھے عظیم یونانی فلاسفی جناب ارسطو کا ایک قول یاد آ گیا کہ کسی نے اسے پوچھا کہ کنٹینٹ ہونے سے کیا مراد ہے, کہ انسان خانے ہو جائے کہ رات کس چیز کا نام ہے. ایک عجیب انہوں نے مثال دی, انہوں نے کہا کہ اگر دولت کا ایک انبار لگا ہوا ہو, ان گنت دولت ہو جس کو اٹھانے کا کچھ اس کے خزانے میں کمی بھی نہ ہو اور اس کے اوپر کوئی قرض نہیں ہو, اور اس دولت کو اگر آپ کو اٹھانے کا موقع مل جائے تو آپ کتنے اٹھائیں گے؟ تو جس سے اپنے سوال پوچھے اس نے کہا جو ممکن ہو وہ اٹھا رہے ہیں. اور ارسطو نے کہا کہ اگر اسی کے مقابلے میں, اسی دولت کے انبار کے مقابلے میں اگر مصیبتوں اور آلام اور دکھوں کا ایک بہت بڑا انبار لگا ہوا ہو جس میں دینے والا آپ کو کے دے رہا ہو, اس کے اوپر خرچ ہوں گے, اس میں سے آپ کیا لیں گے؟ تو پوچھنے والے نے کہا کہ میں اس سے کوشش کروں گا کہ دامن بچا کے گزرنا. ارسطو نے کہا کہ جو چیز تجھے دولت کی شکل میں نظر آ رہی ہے حقیقت میں وہ مصیبتوں کا انبار ہے, مصیبتوں کا ایک پہاڑ ہے, اور اگر اس سے تم اسی طرح سے دامن بچا کے گزر جاؤ جس طرح سے تم مصیبتوں کے پہاڑ سے دکھتے ہوئے پہاڑ سے گزرو گے, اس چیز کا نام کنارہ.
ہماری قوم کو اللہ تعالیٰ کے ساتھ اور اپنے وسائل کے اندر جینے کا حوصلہ اور ہمت دے تو یقین جانے اس سے مضبوط کوئی قوم بن کے دنیا میں نہیں ملتی. آخر میں یہی دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے حضور میں کے بارے رہا ہمیں بشمول میرے ہماری قوم کو خلوص کے ساتھ کلمہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ امام کی طاقت عطا فرما. پروردگار عالم ہمیں توفیق دے کہ ہم اس کی عبادات یؤمنون بالغیب کی فہرست میں رہتے ہوئے کریں اور ہمارا ایمان غیب کی حالت میں بھی یوں ہو کے جیسے اس کو سمجھ دے. جناب امیر المومنین سے کسی نے پوچھا تھا کہ آپ نے قرآن کو دیکھا ہے, کیا آپ نے پروردگار کو دیکھا ہے, تو جناب نے فرمایا تھا کہ میں اس معبود کی عبادت نہیں کرتا ہوں جس کو ہم کو سننا دیتے ہیں. ہمارا مشاہدہ, ہمارے حواس, ہمارا دل جب گواہی دینے لگ جائیں کہ پروردگار موجود ہے اور ہم اس کے بعد بارگاہ میں حاضر ہیں تو اس منظر کا نام عبادت ہے. تو آخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین والصلاۃ والسلام علی محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين. اللهم صل على محمد وعلى محمد.